معدلنا في حال مجالة هي حد كروي وليكا اور هر جگہ جانے والا اس تقریب کے ساتھ جا رہا ہے کہ دنیا میں روشنی پھیل گئی ہے اور ہر جگہ جانا ہی ہے کوئی کہتا ہے کھیتوں میں جانا ہے گاؤں میں جانا ہے کوئی کہتا ہے گورنمنٹ ہاؤس میں جانا ہے کوئی کہتا ہے سڑکوں میں گلیوں میں حیوانوں میں گھروں میں ہر جگہ جانا ہی جانا لیکن آپ جانتے ہیں روشنی کا ایک جانے کا سکتا ہے جس کو آپ سورج کہتے ہیں گھر جانا ہے کیوں یہ سورج ہو اور پھر سنانا ہے کہ تو سورج آ مکانات دکان حیوان اور جہاں جہاں اجالا روشنی ہے ایک ہی حقیقت کا کمال ہے اور وہ حقیقت سورج ہے کہ جس نے سرے سرے پتے پتے کو کچرے کچرے کو روشن کر رکھا لوگ سروں کو دیکھتے کدھوں کو دیکھتے اپنے سروں پر دیکھتے ہیں ایوان کو دیکھتے ہیں نظر سورج پر بلانتے ہیں کہ اگر سورج چل سکتا تو روشنی نہ ہوتی اگر سورج ہمارے سامنے نہ آتا تو دن نہیں ہوتا اللہ چھوٹے بچے کھیل رہے جان لڑکا سامنے آئے آؤ پورے ساد و سامان کے ساتھ آیا تعارف کرایا گیا کہ یہ ڈاکٹر نے کوئی آیا باپ نے کہا کہ مولانا صاحب نے پوچھ کو یہ انگلش کو دیکھا چاکلیٹ کے منٹر کو دیکھا اور یہ بوڑھا ساری چارپائی پر الگ لیٹا ہوا ہے یہاں لوگ انڈیو گاؤں ہے لوگ گریجویٹ کو دیکھ لوگ ڈاکٹر کو دیکھ لوگ انجینئر کو دیکھ ایک پہلے نظر آیا اور کہا کہ یہ سارا کام اس بوڑھے کا ہے کیوں کمزور چارپائی پر ٹوٹی ہوئی چارپائی پر لیٹا ہوا ہے کیونکہ اگر وہ نہ ہوتا تو اس کا باپ بھی نہ ہوتا اور اس کا باپ نہ ہوتا تو یہ بھی نہ ایسے پھول دیکھ پھولوں کو دیکھ کر
Ha!
جيني جيني